الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دوستوں، آج کا میرا موضوع ہے نماز کے متعلق. نماز کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں نماز کی دو قسمیں کی ہیں، دو کیٹیگری کی ہے. پہلی نماز، نماز خشوع، جس میں دل کا جھکاؤ شامل ہو. خشیت کہتے ہیں دل کے جھکاؤ کو. اور دوسری نماز ہے نماز سہو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. فلاح پالی، کامیابی پالی ان مؤمنوں نے جن کی نمازوں میں وہ جھکنے والے ہیں، جن کی نمازوں میں وہ خشوع کو اختیار کرنے والے ہیں. ایک دوسرے مقام پہ فرمایا، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون الذين هم يراؤون. ہلاکت ہو ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں سے غفلت برتتے ہیں اور دکھلاوا کرتے ہیں. امام مالک کے ایک شاگرد ابن عبد البر کی ایک مشہور کتاب ہے، جامع بیان العلم و فضلی، اس میں ایک روایت بیان کرتے ہیں حضرت ابو ہریرہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان الرجل لا يكون من اهل الصلاه والزكاه والحج والعمر حتى ذكر سهام الخير كله ما يجزى يوم القيامه الا بقدر عقله. یعنی انسان نمازی ہوگا، روزہ دار ہوگا، حج اور عمرہ، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام خیر کے کاموں کا ذکر کیا. اس کے بعد آپ نے فرمایا، ما يجزى يوم القيامه الا بقدر عقله، لیکن قیامت میں جو بدلہ اسے ملے گا وہ اس کے عقل کے مطابق ملے گا. یعنی اللہ تعالیٰ کو جو عبادت مطلوب ہے وہ کیا ہے؟ شعوری عبادت مطلوب ہے. اور عبادت ہی مطلوب ہے اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے، جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے جن و انس کو پیدا ہی صرف عبادت کے لیے کیا ہے، کہ وہ میری عبادت کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام انبیاء کی دعوت کا خلاصہ یہی ہے، لا تعبدوا الا ایہ، کہ تم صرف اور صرف ایک الہ کی عبادت کرو، صرف ایک الہ کی پوجا اور پرستش کرو. تو مطلوب تو یہی ہے. اب آتے ہیں ہم جو بات کر رہے تھے نماز کے متعلق، کہ نماز اللہ تعالیٰ کو کون سی نماز مطلوب ہے. تو نماز کی دو قسمیں میں نے بتائی، نماز خشوع اور نماز سہو. خشوع والی نماز وہ نماز ہے جن کے متعلق، جس کے بارے میں اللہ نے یہ فرمایا کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. یہ اس کی ایک علامت ہے، سمبول ہے، کہ اگر ہماری نمازیں خشوع والی ہوں گی تو ہمیں برائی سے اور منکر سے روکیں گی. اور خشیت ہی مطلوب ہے اللہ تعالیٰ کو. اسی وجہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لا صلاۃ لمن لم يتخشى، اس کی نماز نہیں جس کی نماز میں خشوع نہیں. اسلام میں یہ جو عبادتیں ہیں، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ تمام عبادتیں اپنی دو حیثیتیں رکھتی ہیں، ایک تو ظاہری اور دوسری باطنی. یعنی ایک ہوتا ہے اس کی اسپرٹ اور ایک ہوتا ہے فارم. جیسے نماز کی فارم یہی ہے کہ آپ تکبیر تحریمہ کہتے ہیں اور فاتحہ پڑھتے ہیں، رکوع سجود کرتے ہیں، یہ اس کی ظاہری شکل ہو گئی. اس کی باطنی شکل کیا ہے؟ کہ اس میں خشیت ہو، اللہ کا استحضار ہو. ایک حدیث مسلم شریف میں ہے، حدیث جبریل کے نام سے، بڑی مشہور حدیث،
उसमें हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आप सल्लम के पास आते हैं इंसानी शक्ल में और पूछते हैं अखबिरनी अनिल एहसान, कि ए रसूलुल्लाह मुझे एहसान के बारे में बताइए कि एहसान है क्या। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तअबुदुल्लाह कअन्नक तरा इल्लम तकुन तरा फइन्नहु यराक, कि अल्लाह की इबादत इस तरह से करो गोया कि तुम उसे देख रहे हो, और अगर ये लेवल तुमको हासिल ना हो तो कम अज कम ये लेवल जरूर अचीव करना चाहिए कि तुम ये फील करो कि वो तुम्हें देख रहा है। तो ये शऊरी इबादत अल्लाह ताला को हमसे मतलूब है। तो ये थी बस नमाज के बारे में एक मेरी मुख्तसर सी गुफ्तगू। उसके बाद